أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لولا أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. شاعر کہتا ہے کہ نہ ہو جب تک اصول زندگی قرآنی، نہ ہو جب تک اصول زندگی قرآنی، نہیں ممکن مساوات و اخوت کی فراوانی. کیوں نہ ہو ممتاز اسلام دنیا بھر کے دینوں میں، کیوں نہ ہو ممتاز اسلام دنیا بھر کے دینوں میں، وہاں مذہب کتابوں میں، یہاں قرآن سینوں میں. محترم اساتذہ کرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ کے سامنے جس موضوع پر لب کشائی کرنا چاہتا ہوں، وہ قرآن مجید کے عنوان سے معنون ہے. میرے بھائیو، قرآن مجید اللہ تعالی کی وہ آخری کتاب ہے جس میں سابقہ تمام آسمانی کتابوں اور صحیفوں کی معتدل اور مناسب تعلیمات درج ہیں. یہ کتاب اس کائنات کی روح اور اس کی حقیقی حیات ہے. رب کریم نے اس کتاب کو سب سے اعلی و ارفع قرار دیا اور فرما دیا: ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں. چنانچہ میں نے قرآن سے پوچھ لیا: قرآن بتا، تیرا نام کیا ہے؟ قرآن نے جواب دیا: قرآن مجید، میرا نام قرآن مجید ہے. میں نے قرآن سے پوچھا: قرآن بتا، تیری زبان کیا ہے؟ قرآن نے جواب دیا: بلسان عربی مبین. میں نے قرآن سے پوچھا: قرآن بتا، تیری حفاظت کی کیا گارنٹی ہے؟ قرآن نے جواب دیا: انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. میری حفاظت کی گارنٹی خود خالق کائنات نے لی ہے. میں نے قرآن سے پوچھا: قرآن بتا، تو کہاں رہا؟ قرآن نے جواب دیا: فی لوح محفوظ، میرا مسکن لوح محفوظ تھا. میں نے قرآن سے پوچھا: قرآن بتا، تجھے کون لے کر آیا؟ قرآن نے جواب دیا: نزل به الروح الامین. میں نے قرآن سے پوچھا: قرآن بتا، تو کس پر نازل کیا گیا؟ قرآن نے جواب دیا: نزل علی محمد. میں نے قرآن سے پوچھا: قرآن بتا، تجھے کس نے بھیجا؟ قرآن نے جواب دیا: تنزیل من رب العالمین. میں نے قرآن سے پوچھا: قرآن بتا، تو کس مہینے میں آیا؟ قرآن نے جواب دیا: شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن. میں نے قرآن سے پوچھا: قرآن بتا، تو کس لیے آیا؟ قرآن نے جواب دیا: ھدی للناس. سامعین محترم، قرآن مجید اس قدر مقدس کتاب ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا: اگر یہ کتاب ہم کسی پہاڑ پر اتار لیتے تو دیکھ لیتے کہ وہ پہاڑ اس کے خوف سے دب کر پھٹ جاتا. یہ قرآن مجید وہ کتاب ہے جو انسانیت کو صحیح راستہ دکھاتی ہے اور خوشخبری انسانیت کے لے جاتی ہے. میرے بھائیو، قرآن مجید کی انقلابی تعلیمات نے اس دنیا میں ایک انقلاب برپا کر دیا، اور ایک ایسا انقلاب برپا کیا کہ آج تک پوری دنیا اس انقلاب کی مثال لانے سے قاصر ہے. قرآن مجید نے ایسا انقلاب برپا کیا کہ جو برا تھا نیک بن گیا، جو ابو بکر تھا صدیق بن گیا، جو عمر تھا فاروق اعظم بن گیا، جو عثمان تھا ذوالنورین بن گیا، جو علی تھا حیدر کرار بن گیا، جو معاویہ تھا کاتب وحی بن گیا، جو ابو عبیدہ تھا امین الامہ بن گیا، جو خالد بن ولید تھا سیف اللہ بن گیا. میں عرض کرتا چلوں، یہ انقلاب کیسے آیا؟ میں عرض کرتا چلوں، یہ انقلاب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت، کوشش اور قرآن کی انقلابی تعلیمات کی وجہ سے یہ انقلاب اس دنیا میں برپا ہوا. میں آپ کے سامنے کچھ اشعار پیش کر کے اجازت چاہتا ہوں کہ اصلاح عالم کا بس اب سامان ہونا چاہیے، اصلاح عالم کا بس اب سامان ہونا چاہیے، سب کا دستور العمل قرآن ہونا چاہیے. یہی ہے آرزو کہ تعلیم قرآن عام ہو جائے، یہی ہے آرزو کہ تعلیم قرآن عام ہو جائے، ہر ایک پرچم سے اونچا پرچم اسلام ہو جائے. وما علینا الا البلاغ.